हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का, सब्सक्राइब करने का और शेयर करने का। आपके पास जो मैं एक ख़ास बात लेकर आया हूँ कि पाकिस्तान में माओ के ऊपर जुल्म की इंतहा हो रही है। माँ बाप बच्चे को पालते हैं, पढ़ाते हैं, लिखाते हैं और बच्चे को काबिल बनाते हैं, यहाँ तक कि उनकी शादियाँ तक करवाते हैं। और शादियाँ इसलिए करवाते हैं कि बच्चे अपने घरों में आबाद ज़िंदगी गुजार सकें। लेकिन अगर वही रिश्ता किसी जहन्नुम में बदल जाए तो माँ पर क्या गुजरेगी। दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ अभी जो रिसेंटली वाक़या हुआ है कराची के शहर में कि किस तरह एक नेवी का आदमी अपनी माँ को सर पे कुल्हाड़ी मार देता है, वो भी बीवी के लड़ाई झगड़ों की वजह से। तो माँ बाप बच्चों को शादियाँ करवाते हैं सिर्फ़ और सिर्फ ये कि बच्चे अपनी ज़िंदगियाँ अच्छी गुजार सकें, ना कि उनकी ज़िंदगियों को तबाह कर सकें। तो ये अफसोसनाक वाक़या कराची में पेश आया आज सुबह ही कि किस तरह बीवी ने अपने हस्बैंड को उकसाया और उकसा के अपनी माँ पे जुल्म करवाया। एक दो बार तो दिल दहल उठा कि किस तरह बच्चा अपनी माँ पे हाथ उठा सकता है। आपने मेरी पिछली दफ़ा वीडियो देखी ज़ोबिया मीर की, बहुत शुक्रिया उसको लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करने का। और वहाँ पे तो बेटे ने अपनी माँ को जस्ट मारा। इस बंदे ने तो दिल्ली के लड़ाई झगड़ों से तंग आकर अपनी बीवी के उकसाने पर अपने माँ के सर पे कुल्हाड़ी मार के मार दिया। बड़े अफसोस की बात है कि माँ बाप बच्चे को काबिल बनाने पे अपनी एड़ियाँ रगड़ देते हैं, और माँ जो बच्चे को 9 महीने पेट में रखती है और 3 साल तक उसको दूध पिलाती है कि बच्चा बड़ा हो जाए, बच्चा चलने के काबिल हो जाए। चौथे साल में तो बच्चे ने स्कूल जाना होता है, लेकिन बच्चे को 18 साल तक काबिल बनाते हैं ताकि बच्चा पढ़ाई लिखाई ज़िंदगी गुजार सके। और ये बच्चा तो पढ़ा लिखा काबिल था। ये अरशद हुसैन है कराची के, जिन्होंने अपनी माँ के सर पे कुल्हाड़ी मारी। जो कराची के SHO हैं सरवर, उन्होंने ये बात का नोटिस लिया और उन्होंने बताया कि इस घर से पहले भी बहुत बार कंप्लेन आ चुकी है, लेकिन सबूत ना होने की वजह से इस बात को ख़त्म कर दिया जाता था। इस चीज़ की कोई वीडियो, कोई पिक्चर्स या कोई ऐसा निशान नहीं मिल सका, क्योंकि उस घर में सिर्फ़ और सिर्फ 70 साल की जो फातिमा बीबी हैं, जो सरवर हुसैन है उनकी वालदा और उनकी बीवी सिर्फ रहते थे, जिसकी वजह से वहाँ पे कोई वीडियो, कोई पिक्चर या कोई ऐसा निशान नहीं मिल सका। अब दिल्ली के लड़ाई झगड़े तो घर में अक्सर ही होते हैं, लेकिन पाकिस्तान में माओं के ऊपर जुल्म सितम बढ़ता जा रहा है। पुराने वक्तों में हम लोग ये सोचते थे कि भाई भाई एक दूसरे के अगेंस्ट होते हैं, लड़ाई झगड़े करते हैं, लेकिन वो भी लोगों ने उसको गलत तस्वर किया, लेकिन बाद में वो हकीकत में बदलता सच साबित हो गया। उसके बाद आया कि रिश्तेदारों की लड़ाइयाँ झगड़े, और रिश्तेदारों की लड़ाइयाँ झगड़ों के साथ साथ बाद में पता चला दोस्तों में भी होता है। अब दोस्तों की लड़ाई झगड़ों के साथ साथ क्या हुआ कि लोगों ने बाहर तो तशद्दुद नहीं कर सकते, लेकिन वो तशद्दुद अपने ही घरों में स्टार्ट हो गया। तो अपने घरों को सुकून की ज़िंदगी गुजारने वाले लोग ही उसको जहन्नुम बना देते हैं। तो अफसोसनाक वाक़या कि किस तरह ये अरशद हुसैन ने अपनी माँ के ऊपर ये जुल्म किया, और जुल्म की इंतहा ऐसी कर दी कि दिल्ली के लड़ाई झगड़ों और फ्रस्ट्रेशन की वजह से और बीवी के बार बार उकसाने की वजह से उसने अपनी माँ के सर पे ऊपर कुल्हाड़ी मारी, यहाँ। जब कमांडो और नेवी के क्या हुआ कि वहाँ पे ऑफिसर्स आए, क्योंकि वो बंदा नेवी का था, तो SHO ने उनकी टीम को कॉल की, और जब वो कॉल करके वो आए, अपनी वालदा को वो वैसे ही छोड़ गया। लेकिन ऑफिसर्स ने जब उसको एम्बुलेंस में हस्पताल लेके जा रहे थे, क्योंकि वो 70 साल की औरत थी, और 70 साल की एक बूढ़ी माँ, ऑफ कोर्स वो तो पहले उसमें आधी ज़िंदगी होती है, और आधी ज़िंदगी वो भी ना बराबर होती है। और एक उनको क्या होता है कि उनको एक बेड का एक कोना ही दे दिया जाए ना घर में, तो वो सारा दिन दुआएं देती रहती हैं कि हमारे बच्चे ज़िंदगी गुजारें, अल्लाह ताला उनको बरकत दे। और उनसे बार बार ये पूछती हैं, पुत्र रोटी खाधी है। सिर्फ माएँ ये पूछती हैं, पुत्र रोटी खाधी है, पुत्र तेरी तबीयत ठीक है। सिर्फ माएँ यही पूछती हैं।
اور اس بغیرت انسان نے اپنی ماں کے اوپر ظلم و ستم کی انتہا کر دی، سر پہ کلہاڑی مار کے، وہ بھی بیوی کے کہنے پہ اس کو دنیا سے ہی ختم کر دیا۔ شرم آنی چاہیے ایسے انسانوں کو کہ جو اپنی ماں کے اوپر الزام کرتے ہیں۔ اور پاکستان میں اپنے ماں باپ پہ ظلم و ستم کی انتہا بڑھتی جا رہی ہے۔ پچھلے دنوں آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح بیٹے نے 18 سال کے لڑکے نے اپنے باپ کے سر کے اوپر گولی مار کے ان کو مار دیا، وہ بھی ایک زمین کے تنازع پہ۔ اس کے بعد زوبیہ میر کا مسئلہ ہوا۔ اس کے بعد پاکستان جو لاہور سٹی ہے، ایک ہسبینڈ نے اپنی بیوی کے کہنے پر اندھی ماں کو سڑک پہ چھوڑ کے چلا گیا، اور عثمان بٹ تھا جس نے اس کی ماں کو بچایا اور عیدی کے حوالے کر دیا۔ تو 8-10 واقعات کچھ ایسے ہیں جو میں آپ کے ساتھ آلریڈی ویڈیوز شیئر کر چکا ہوں، اور پاکستان میں یہ واقعات بڑھتے جا رہے ہیں۔ اللہ توبہ، یہ پاکستان میں کب ختم ہونے ہیں؟ اور میڈیا چونکہ پیچھے زوبیہ میر کے کیسز کو لے کے آلریڈی بہت زیادہ اجاگر ہو گیا، بہت زیادہ اویئرنیس پاکستان میں آئی ہے، اور سوشل میڈیا نے بھی اپنا پورا کردار اس میں ادا کیا تھا۔ لیکن یہ جو واقعہ ہوا ہے، یہ ارشد حسین کا، اس کی ابھی تک فوٹیج، اس کی ابھی تک کوئی وائرل، کوئی ویڈیوز، کوئی اس کا ثبوت نہیں آ سکا، لیکن جیسے ہی آئے گا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ایک بار تو دل دہل اٹھا کہ کس طرح دنیا میں ایسے درندے پیدا ہوتے ہیں جو اپنی ماں کے اوپر ظلم و ستم کرتے ہیں۔ ان کو دنیا سے ختم کر دینا چاہیے۔ اور اگر بچہ پڑھا لکھا ہو اور اس کو عقل اور دانائی بھی ہو، اور پھر بھی وہ اپنے ماں باپ پہ ایسے ظلم کرے، تو اس کو ڈوب کے مر جانا چاہیے، اور وہ بھی ایک بیوی کی خاطر۔ ایک دن اس نے بھی ماں بننا ہے، اور اس کے بعد میں اس نے بھی بوڑھے ہونا ہے۔ اگر یہی چیز بوڑھی ہو کے اس کے ساتھ ہو، اور اس کی ماں اور اس میں کیا فرق رہ جائے گا؟ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو۔ ماں بچے کو قابل بنانے کے لیے، یقین کرو کہ میں نے سڑکوں پہ مانگتے بھی دیکھا دنیا کو، لیکن بچوں کو ترس نہیں آتا۔ تو اللہ توبہ کرو، اللہ سے ڈرو، اور جو ماں باپ اپنے بچوں کو قابل بنانے کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں، تو وہ دیکھو ان کی زندگی میں قربانیاں کتنی ہوئیں گی۔ بچوں کا فرض بنتا ہے اپنے ماں باپ کو پیار کرنا، ان کو کھلانا پلانا۔ اگر کوئی ماں باپ بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہ گھر میں صرف اور صرف ایک بیڈ یا منجی یا بستر ہی مانگتا ہے کہ صرف ہمیں بیٹھنے لیٹنے کی جگہ مل جائے، اور سارا دن اگر وہ بڑی مشکل سے ان کے گھر میں ٹی وی وغیرہ ہے تو وہ ٹی وی دیکھیں گے، موبائل میں اگر وہ بات کر لیں گے بچوں سے، یا پھر وہ کیا کریں گے، آپ سے 2 ٹائم کی روٹی کی امید رکھیں گے، اس سے زیادہ وہ نہیں مانگتے ہیں، نہ ان کو روپے پیسے کی کوئی ضرورت ہوتی ہے، 2 ٹائم کی روٹی چاہیے ہوتی ہے۔ تو لعنت ہے اس بچوں پہ جو اپنے ماں باپ کو 2 ٹائم کی روٹی نہیں کھلا سکتے، اور وہ اپنے ماں باپ کو خوش نہیں رکھ سکتے۔ ماں باپ ایک ہی بار ملتے ہیں، اگر اسی ایک ہی بار میں زندگی میں آپ اپنے ماں باپ کی خدمت کر لو نا، تو آپ کو جنت مل جائے گی۔ کہندے نے ماں دے پیراں تھلے جنت ہوندی ہے، تو بات سچ بھی ہے۔ تھوڑا سمجھ جاؤ، وقت ہے سنبھلنے کا، ورنہ پاکستان میں عذاب آ جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے ہر ایک چیز کو۔ اس گھر میں تو عذاب آلریڈی آ چکا ہوا ہے، کیونکہ SHO جو سرور ہیں کراچی کے، انہوں نے یہ نوٹس لے لیا، اور یہ کیس جو ان کی آرمی ہے ان کے انڈر بھی گیا ہے کہ کس طرح اس بندے نے اپنے ہوش و حواس کو کھو کر بیوی کے کہنے پہ یہ سارا ظلم کیا۔ شرم آنی چاہیے ایسے بندوں کو۔ اگر یہی بندہ ابروڈ میں ہوتا، ماں کے اوپر یہ ظلم ہوتا، تو یقین کرو اس کو پھانسی ہو جانی تھی، کیونکہ باہر کے قانون بڑے سخت ہیں۔ پاکستان کا تو قانون ہی نہیں ہے، پاکستان میں تو قانون کو کوئی فالو نہیں کرتا۔ حکمران سے لے کر ایک چپڑاسی تک سب لوگ تو بکے ہوتے ہیں، 2 نمبریاں تو کرنی ہیں، ایمانداری تو کرنی نہیں ہے۔ تو یہ حالت ہے پاکستان کی۔ پاکستان کو ڈبانے میں پورے پاکستان کے ایک ایک فرد کا ہاتھ ہے، جو لوگ اچھے ہیں وہ بھی بری لسٹ میں شامل ہو چکے ہیں۔ تو برائے مہربانی اپنے ماں باپ کی عزت کرو، ان کو پیار کرو، 2 ٹائم کی روٹی اگر ان کو دے سکتے ہو تو پلیز ان کو اچھے سے دو، ان پہ کوئی احسان نہ کرو، کیونکہ انہوں نے آپ کے لیے بہت کچھ کیا ہوا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا، زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کرو تاکہ لوگوں تک یہ آواز پہنچ سکے، اور ایک بار پھر دل سے میں شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہو، سبسکرائب کرتے ہو، شیئر کرتے ہو۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا۔ اللہ حافظ جی۔